ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ پیناما کیس کی تحقیقات میں مصروف جے آئی ٹی کے سربراہ نے اپنے الوداعی پیغام میں کہا کہ جے آئی ٹی کی مکمل رپورٹ سپریم کورٹ میں پیش کر دی ہے۔ جے آئی ٹی کا سربراہ نامزد ہونا میرے لیے باعث عزت اور فخر ہے، اعتماد کرنے اور جے آئی ٹی کا سربراہ بنانے پر سپریم کورٹ کا مشکور ہوں، محسوس کرتا ہوں کہ ہم سچ تلاش کرنے میں کامیاب ہوئے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ جے آئی ٹی کے ممبران کی غیر معمولی صلاحیتوں کے بغیر ہدف کا حصول ممکن نہیں تھا۔ جی آئی ٹی کے ممبران نے انتہائی عزم اور غیر جانبداری سے اپنا کام مکمل کیا۔ بطور سربراہ تفتیش کے تمام پہلوؤں کی ذمہ داری میں اپنے سر لیتا ہوں، ساتھ دینے پر جی آئی ٹی ممبران اور تمام سٹاف کا مشکور ہوں۔